ایک نویں البم کا گیت مرشد پیش کر لو. اس بعد کھلے اے مڑ اینڈ تے میں سنے سن تہاڈی فرمائش ہے تے ہاں اے بھائی اور دی فرمائش تے گیت میں سنیں گا کیڑا اچھا کھلے لگ رہے بڑا پیش کر رہا سونے رب کا
سو روپے کی گولی سائیں کرتے پہ گلوکار پیسے ملتے پہ فلم بنتی پی مردہ ویگ سی میری شاید کا ویلا دیتی تو سارے تک توجہ ہو جاتی ہے گلوکار توجہ گھٹ جاتی ہے یہ رائفل ہر بندے کو شاید ایسی رکھی ہوگی بھائی ہاں جی مطلب آپ شادی ہے تو تم تھوڑا جا ماحول بناؤ ہاں اس بعد تھوڑا پیش کر رہا بھائی جان فرمائش سے اس لکھ لکھا دیا باد ہو خیر حضور نگاہ میرے سنتا
Thank you.